Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun 'anil naba'il 'adzim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sa'alamuna thumma kalla sa'alamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awdada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata ila akhir al-aya. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin. Allahumma alhimna rushdana wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda min al-qawli wal fi'li wal niyya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Muhtaram hazrat, muazzaz samain, muhtaram khawatin, meri maa wa behno, meri bhaiyo, pyare bachcho, aaj ki guftagu ka unwan hai surah Naba. Goya aaj ki surat par ye para mukammal ho jayega. Surah Naba do ruku par mushtamil hai, isme 40 ayatein hain. Lafz amma, ayn meem amma, asal mein ye do lafz se murakkab hai, an aur ma. An ke maane se aur ma ke maane kis cheez se, kis cheez ke bare mein. तो अन और मां को अलग-अलग करने से अन और मां बनता है, मिलाने से वही अम्मा बन जाता है, यानी किस चीज के बारे में. यतसाअलून, तो यतसाअलून आपस में सवाल करते हैं. तसाउल के माने तफाउल के वजन पर बाहम एक दूसरे से पूछना, इसका माता साला है. साइल कहते हैं मांगने वाले को, पैसा मांगता है वो भी साइल, पता पूछता है वो भी साइल. तो साला से साइल, सवाल करने वाला, और यतसाअलून आपस में पूछते हैं. तो मेरा का तर्जुमा क्या होगा, अम्मा यतसाअलून, किस चीज के बारे में लोग बाहम सवाल करते हैं. جب قرآن کریم نے قیامت کی خبر دی, مرنے کے بعد زندہ ہونے کی خبر دی, حساب و کتاب کی خبر دی, تو لوگوں کو یقین نہیں آیا, کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. پورے شہر میں چرچا ہے, پورے مکے میں یہی بات چلتی ہے, کیا مرنے کے بعد زندہ ہوں گے, مٹی ہونے کے بعد پھر انسان ہوں گے, گل سڑ جانے کے بعد پھر سے بولنے کے قابل ہوں گے. جس کی زبان پر دیکھو یہی چل رہا ہے, یہی گفتگو ہو رہی ہے. اما کس چیز کے بارے میں, یتساءلون, لوگ باہم سوال کرتے ہیں, کس چیز کا حال دریافت کرتے ہیں. عن النبا العظیم, بڑی خبر. عن کے معنی سے, اور نبا ان کے معنی خبر. عظیم اس کی صفت ہے. سورت کا نام سورہ نبا ہے, اسی لفظ سے نبا ان کے معنی خبر. یہ سورت کون سی ہے, سورہ نبا. اسی دوسری آیت میں جو لفظ نبا آیا ہے, اسی سے سورت کا نام ماخوذ ہے. نبی کو نبی اسی واسطے کہتے ہیں کہ وہ بھی خبر دینے والا ہے, کس چیز کو آپ نہیں جانتے. تو نبا ان خبر, اور نبی یون خبر دینے والا, اس کا اس میں فائدہ ہے سب. عن النبا العظیم, عظیم صفت ہے, کس کی, خبر کی, بہت بڑی خبر. اگر کوئی شہر تباہ ہو گیا تو بڑی خبر بولتے ہیں لوگ, ایک ملک تباہ ہو گیا تو بڑی خبر ہے, دو چار ملکوں پر تباہی آ گئی تو بڑی خبر ہے, یا تو ایسی خبر ہے کہ زمین پر کوئی بچے گا نہیں, بڑی خبر نہیں ہے. صرف بڑی خبر نہیں ہے, بڑی بری خبر ہے ان کے لیے جو نہیں مانتے اس دن کو. ہاں, ماننے والوں کو واسطے کوئی مسئلہ نہیں, صرف خبر بڑی نہیں ہے, بڑی بھی ہے, بری بھی ہے تمہارے ہاتھ میں. عن النبا العظیم, بڑی خبر کے بارے میں, بڑی عظیم خبر کے بارے میں لوگ سوال کرتے ہیں. الذی ہم فیہ مختلفون, وہ لوگ کس خبر کے بارے میں مختلف تھے. مختلفون, مختلف, کوئی بولتا ہے ایسا نہیں ہو سکتا ہے, کوئی بولتا ہے ایسا ہو سکتا ہے, کوئی بولتا ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے. یہ لوگوں کا جو اختلاف ہے, لوگ باہم مختلف ہیں, بٹے ہوئے. آج لوگ مختلف نہیں ہیں, ایک کتاب, ایک رسول, ایک اللہ, ایک بیت اللہ, اس کے باوجود لوگ بٹے ہوئے نہیں ہیں. کیوں تقسیم ہے, کیا چاہتے ہیں یہ؟ اگر ہم سب کا ایک اللہ ہے, ایک نبی ہے, ایک قرآن ہے, ایک قبلہ ہے, تو پھر ہم بٹے ہوئے کیوں ہیں؟ اختلاف فطرت میں داخل ہو چکا, ہر ایک اختلاف کرتا ہے. کچھ لوگ ضد میں کرتے ہیں, کچھ لوگ جہالت میں کرتے ہیں, کچھ لوگ انیت میں کرتے ہیں. انیت کیا چیز ہے؟ بس میں بڑا ہوں, میری بات بڑی ہے. یہ ہے اصل. ایک ہی سب کا نبی, دین بھی, ایمان بھی ایک, حرم پاک بھی, اللہ بھی, قرآن بھی ایک. کیا بڑی بات ہی ہوتی ہے کہ مسلمان بھی ایک. مسلمان ایک کیوں نہیں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس کتاب سے بہت سے لوگ نابلد اور اسی لیے وہ خوش ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا ہوا یہ کلام جو اللہ نے قلب مصطفیٰ پر نازل کیا تھا, اس کتاب سے اعراض کر رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم حق پر چل رہے ہیں. اس کتاب کے بغیر اگر حق ہو سکتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 کے بعد مکے میں کس کا انتظار کیا تھا؟ اسی کتاب کا. اس کتاب کے بغیر حق نہیں مل سکتا. لیکن لوگوں کی غفلت ہے, شیطان کو اللہ نے مسلط کر دیا ہے. اور یہ قرآن کریم میں ابھی تو آپ نے انتظار کیا ہے, تیسواں پارہ شروع کر رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کی طرح. اسی کتاب میں ہے کہ جو قرآن سے اعراض کرے گا ہم شیطان مسلط کر دیں گے, وہ ان کا ساتھی بن جائے گا. جب اس کا ساتھی شیطان بن جائے گا, اسے راستہ کون بتائے گا؟ من اعرض عن ذکری, من اعرض عن ذکری, جو ہماری یاد سے اعراض کرے گا. ومن یعش عن ذکر الرحمن نقدس له شیطان فهو له قرین, جو قرآن سے اعراض کرے گا ہم شیطان مسلط کر دیں گے, وہ ان کا ساتھی بن جائے گا. اور جس کا ساتھی شیطان بن جائے گا, انہیں راستہ کون بتائے گا؟ اس لیے قرآن کریم کے بارے میں ان کی رائے مختلف تھی, عقیدہ توحید کے بارے میں رائے مختلف تھی, مرنے کے بعد زندہ ہونے کے بارے میں رائے مختلف تھی. یہ الذی ہم فیہ مختلفون, اس میں لوگ باہم مختلف تھے, الگ الگ خیالات. اللہ نے بہت زور دے کر کہا, کلا, ایسا ہرگز نہیں, تمہارے اختلاف سے حقیقت نہیں ٹلتی, تمہارے اختلاف سے حقیقت نہیں ٹلتی, تمہارے مختلف ہونے سے رات دن نہیں بنتا اور دن رات نہیں بنتی, تمہارے اختلاف کرنے سے قیامت نہیں ٹلتی,
تمہارے اختلاف کرنے سے محشر کا میدان معلوم نہیں ہو سکتا, تمہارے اختلاف کرنے سے حساب و کتاب معلوم نہیں ہو سکتا. کلا, ایسا ہرگز نہیں. سیعلمون, ان قریب وہ جان لیں گے. کتنا دن ہے؟ ان قریب جان لیں گے. جیسے ہی جسم سے ہوا نکلی گاڑی پنچر, جیسے ہی جسم سے ہوا نکلی گاڑی پنچر, آپ کندھے پہ اٹھا کر لے جائے جائیں گے, خود چلنے کے لائق رہیں گے, بس پہچان جائیں گے. فرشتہ نظر آئے گا, حساب کتاب نظر آئے گا, دوسرا درجہ سمجھ میں آ جائے گا. اس دنیا کے قابل نہیں رہ گئے, اب نئی دنیا میں جا رہے ہیں, سمجھ میں آ جائے گا. کب سمجھ میں آئے گا؟ اللہ نے کہا سیعلمون, یعلمون کے معنی جان لیں گے, لیکن یعلمون سے پہلے سین زبر سا کے معنی بہت جلد جان لیں گے. سو سال کی عمر ہے, لکھی ہوئی ہے سو سال, 99 سال کا ہو گیا ہے, لیکن پتا نہیں کب مریں گے. وہ ایک سال پورا ہوتی سمجھ میں آ جائے گا. کسی کی عمر 50 سال کی ہے, لکھا ہوا ہے کہ 50 سے مرے گا, مگر اسے خبر نہیں, دو چار دن باقی ہوگا. یہ سین زبر سا کا ترجمہ کر رہا ہوں. ان قریب معلوم ہو جائے گا. جس دن اس جسم سے روح نکلے گی اس دن معلوم ہو جائے گا. اب وہ دن کتنا دور ہے کسی کو نہیں معلوم. تو فرمایا سیعلمون, ان قریب جان لیں گے. اور اس جملے کو اللہ نے ریپیٹ کیا دوبارہ. ثم, پھر سن لو, گلا, ایسا ہرگز نہیں ہے. سیعلمون, ان قریب وہ جان لیں گے. دو بار, یعنی تمہارے اختلاف کرنے سے حقیقت نہیں ڈلتی, تمہاری آنکھیں بند ہوتے ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا. صیغہ سب غائب استعمال کیا, انہیں معلوم ہو جائے گا. کنہیں؟ جو انکار کرتے ہیں, جو محشر کو نہیں مانتے, موقف حساب کو نہیں مانتے, دوبارہ زندہ ہونے کو نہیں مانتے, ان کو معلوم ہو جائے گا. اور جو پہلے سے یقین کر کے تیاری کر رہے ہیں, شب و روز محنت کر رہے ہیں, ان کے واسطے تو درجات ہیں, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. کلا سیعلمون, ثم کلا سیعلمون, تکرار, تکرار تاکید کے لیے, تکرار ذہن کی صفائی کے لیے, تکرار سے بات دماغ میں بیٹھ جاتی ہے. تمہاری نہیں نہیں سے اور تمہارے انکار اور تمہارے اختلاف سے حقیقت نہیں ٹلتی. کوئی دن میں کہے کہ یہ سورج نہیں ہے, یہ تو چاند ہے, اس کے ایسا انکار کرنے سے سورج چاند نہیں بن جاتا. دنیا کے لوگ اختلاف کریں گے, اختلاف کرنے سے حقیقت نہیں بدلی. یہ وہ چیز ہے جو لفظوں میں نہیں, وقت آنے پر سمجھ میں آ جائے گی. یہ کہا جا رہا, ہر بات لفظوں میں سمجھ میں نہیں آتی. یہ شاعر کہتا ہے, محبت مانیو الفاظ میں لائی نہیں جاتی, یہ وہ نازک حقیقت ہے جو سمجھائی نہیں جاتی. تو محبت کیسی ہوتی ہے؟ کالی ہوتی, گوری ہوتی, پیلی ہوتی؟ نہیں, محبت ہوگی سمجھ میں آ جائے گا. جب محبت ہو جاتی ہے تو ذات کجات نہیں معلوم, جب پیار ہو جاتا ہے تو ذات کجات نہیں معلوم, اور جب بھوک لگ جاتی ہے تو جھوٹا بھات نہیں معلوم, اور جب نیند لگ جاتی ہے تو ٹوٹی کھاٹ نہیں معلوم. یہ اللہ کی شان ہے. تو جیسے ان چیزوں کو سمجھایا نہیں جاتا, ایسے ہی قیامت کیسے آئے گی, مرغے زندہ کیسے ہوں گے؟ لفظوں میں تو بہت کہا گیا ہے, اب وقت کا انتظار کر لو, آنکھیں بند ہو کے سمجھ میں آ جائے گا. یہ ہے کلا سیعلمون, ثم کلا سیعلمون. ہاں, کچھ باتیں سمجھانے کے لیے بطور دلائل کے کہ ہم ایسا کرنے پر قادر ہیں. وعدہ کرنے والا کتنا قادر ہے, کتنا قدیر ہے, اس کے چند نمونے پیش کیا اللہ تعالیٰ نے کہ دیکھو ہم ایسا دعویٰ کرتے ہیں اور ایسا ہم کرنے کی طاقت رکھتے ہیں. کیا کیا دعویٰ ہے؟ الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا. یہاں سے شروع ہوا دلائل. آ کے مانے کیا؟ اور الم نجعل, نہیں بنایا ہم نے الارض, زمین, مهادا, مہدم کی جمع ہے بچھونا. کیا زمین کو ہم نے تمہاری خاطر فرش نہیں بنایا؟ کون کرے گا انکار؟ کوئی ہے انکار کرنے والا؟ اختلاف کرنے والوں کو بلا کر پوچھو, زمین تمہارے لیے رب کریم نے بچھونا بنایا کہ نہیں بنایا؟ کرو اختلاف. اختلاف اگر نہیں ہے تو جو زمین کو بچھونا بنا سکتا ہے, اس زمین سے ایک ٹکڑا کھڑا کرنا کیا مشکل ہے؟ تمہاری شکل میں دلیل شروع ہوتی ہے. یہاں سے اختلاف کرنے والے ان میں سے ایک دلیل کی بھی مخالفت کرنے پر قادر نہیں, پھر بھی کوئی نہیں مانتا ہے تو ہر دمی کا کوئی علاج نہیں. الم نجعل الارض مهادا, کیا نہیں بنا دیا ہم نے زمین کو بھی چھونا؟ مهادا, مہدم کی جمع ہے, ماں کی گود کو مہد کہتے ہیں. ماں کی گود, بچے کے لیے ماں کی گود بچھونا ہے, اور سارے انسانوں کے لیے زمین کا فرش بچھونا بنا دیا اللہ. کیسی زمین بنائی, کیا آسمان بنایا؟ یہ زمین فرش ہے, غریب کے لیے, امیر کے لیے, زندہ کے لیے, مردے کے لیے, ہر ایک کے لیے زمین کو بنا دیا بچھونا. کس نے بنایا؟ آج تک زمین پر کوئی مخالفت نہیں کرنے والا ہے, سب نے کہا کہ اس کا بنانے والا بہت طاقتور ہے. اسی اللہ کا دعویٰ ہے کہ تم کو دوبارہ ہم زندہ کریں گے اور موقف حساب لگے گا. جو زمین کو فرش بنا سکتا ہے, مرغے زندے کے واسطے کافی بنا سکتا ہے, وہ تم جیسے ایک انسان کو پھر سے بنانے کا سکتا. الم نجعل الارض مهادا, مهاد, مہدم سے بنا ہے. مہد کہتے ہیں ماں کی گود کو, اور لحد کہتے ہیں قبر کی گود کو. حدیث میں آتا ہے, اطلب العلم من المهد الى اللحد, علم کو حاصل کرو مہد سے لحد تک, یعنی ماں کی گود سے لے کر قبر تک. آج لوگ کہتے ہیں یہاں کیا بیان کرتے ہو, ہم کو سب معلوم ہے. معلوم معلوم کچھ بھی نہیں ہے, کچھ نہیں معلوم. ایسا کہنا دلیل ہے, کچھ بھی نہیں معلوم. ان جب ہوتا ہے تو توازن پیدا ہوتی ہے, تکبر نہیں پیدا ہوتا. بڑے سے بڑا عالم کہتا ہے ہمیں تو کچھ بھی نہیں معلوم, اور جس نے یہ کہا دیا ہمیں سب کچھ معلوم, اسے کچھ بھی نہیں معلوم. یہ دلیل ہے. کیوں؟ اللہ نے کہا ہے علم کتنا بھی آ جائے اس پر دوسرا علم والا موجود ہے. سیر کو سوا اسے رکھا میں نے, فوق کل ذی علم علیم, ہر علم والے پر دوسرا علیم موجود ہے. یہاں تک کہ اس علم کی انتہا کہاں جاتی ہے؟ اللہ کے پاس, الی ربک کا منتہا. منتہا ہے علم تو اللہ کی ذات ہے, اور بندہ کہتا مجھے سب معلوم ہے تو غلط نہیں بولا. یہ آج یہی لوگ ہم آدمی کا دعویٰ کرتے ہیں, اور یہ دعویٰ ہی دلیل ہے کہ بیچارے کو کچھ نہیں معلوم. علم تو وہ شے ہے کہ اس کا نشہ کبھی اترتا نہیں, جیسے دولت کا نشہ. دولت جتنا بھی آ جائے کم ہے, اور چاہیے. چھوٹا مکان 100 گز کا, 200 گز چاہیے. 200 گز کا مکان تو 300 گز کا چاہیے. 300 گز کا مکان ہے تو 1000 گز کا حوالی چاہیے. کیوں؟ حوث. تو جس طرح مان سے کبھی قناعت نہیں آتی, ہمیشہ حفظ باقی رہتی ہے. علم کا بھی یہی حال ہے. تو علم ایسا ہے, کتنا بھی آ جائے تو نہیں آئے. کوئی کہتا ہمیں سب معلوم ہے, تو دلیل ہے کہ اسے کچھ نہیں معلوم, کچھ نہیں معلوم. اللہ نے فرمایا کہ زمین کو ہم نے مہد بنایا, بچھونا بنایا. غریب بھی اسی پر سوتا ہے, امیر بھی اسی پر سوتا ہے, فقیر بھی اسی سے روٹی کھاتا ہے, اور شاہ بھی اسی سے چاول کھاتا ہے. کوئی اور زمین نہیں ہے اس کے پاس. ہر ایک کو اسی سے نکلتی ہے, سب کا بچھونا ہے. الم نجعل الارض مهادا, کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا؟ تو آقا کہیں گے بے شک اے اللہ آپ نے زمین کو فرش بنایا.
आपका दिल बोलेगा अगर जबान इंकार भी करेगी तो दिल बोलेगा बात तो सही है भाई बात तो सही जमीन हमारे पांव तले किसने बनाया कोई दावा करने वाला पैदा हुआ आज तक आपके इल्म में ज्योग्राफी के इल्म में साइंस के इल्म में हिस्ट्री के इल्म में कोई पैदा हुआ बोलने वाला कि मैंने बनाया जमीन को जब कोई नहीं पैदा किया और जमीन पांव तले मौजूद है तो कोई खालिक पैदा हुआ उसका कौन है खालिक वही खालिक का यह ऐलान है कि तुमको हम फिर दोबारा पैदा करेंगे वल जिबाल औतादा इन तमाम का अर्थ होगा अलम नजअल अल अर्ज मिहादा पे क्या नहीं बनाया हमने जमीन को बिछोना क्या नहीं बनाया हमने पहाड़ को मीखे वल जिबाल जबल की जमा है पहाड़ औतादा वतादुम की जमा है कीले मीखे जब जमीन को अल्लाह ने पानी पर बनाया तो जमीन पर कपकपी छाई क्यों आप एक प्लेट रखकर देखो पानी पर एक प्लेट रखकर देखो कपकपाती रहेगी वो कभी देखा कभी दामाडोर हो गया थी तो ये पूरी जमीन पानी पर है पानी की मिकदार ज्यादा है जमीन के मुकाबले में जमीन कट कट के उसी पानी में जा रही है आहिस्ता आहिस्ता जमीन कम हो रही है मा तनकुसुल अर्ध मिनहुम जमीन कितना कम हो रही है हमें खूब मालूम तदाबिना मा तनकुसुल अर्ध मिनहुम जमीन कट कट के पानी में गिर रही तो जमीन कपकपा रही थी अल्लाह ने इसकी कपकपाहट को रोकने के लिए क्या किया मिक्स होगा इसकी पहाड़ों की और आप से ज्यादा पहाड़ों को कौन जानता है पूरा आगरा पड़ते जाने को पहाड़ ही पहाड़ जमीन हमवार नहीं सड़कें सड़कें भी हमवार नहीं तो यहां तो पहाड़ ही पहाड़ नजर आता है ये पहाड़ क्यों ठोका ताकि जमीन में कब कभी ना रहे वरना अगर जमीन हिलती रहती तो छह मंजिला चाहती कहां गिर जाती जमीन पर छह मंजिला दस मंजिला सौ मंजिला जो ठोक रहे हैं कहां रुकती जरा सा हरकत एक सेकंड की वही पूरे मकान गिर जाते तो तुम्हें सुकून के लिए मकीन के करार के लिए और मकान के इस्तेकरार के लिए जमीन पर कीट ठोका लाने जो इतनी बड़ी कीट ठोक सकता है वो तुम जैसे छह फीट के इंसान को नहीं खड़ा कर सकता यह सवाल किया वल जिबाल औतादा और बनाया पहाड़ों को मेघ जमीन की मेघ बनाया وخلقناكم ازواجا اور تم کو جوڑے بنایا خلقنا ہم نے پیدا کیا تم کو کیسا بنایا ازواج زوج کی جمع کسی چیز کا جوڑا ہو تو اس کو زوج کہتے ہیں زوج شوہر بیوی کے لیے زوج ہے اور شوہر کے لیے بیوی زوجہ ہے خالی ہے لگا مونس کا یہ زوج ہے وہ زوجہ ہے یہ اس کا جوڑا یہ اس کا جوڑا آسمان کا جوڑا زمین ہے ایسے مرد کا جوڑا عورت ہے نر کا مادہ اللہ نے بنایا ہے مونس کو تو جوڑا ہے چیز کا جوڑا بنایا اللہ ہر چیز کا جوڑا بنایا اللہ کا جوڑا کوئی نہیں یہ ہے توحید سب کا جوڑا اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تم کو جوڑا جوڑا بنایا اور ہر جوڑا جوڑے کا محتاج ہے یہ بڈھی مرتی ہے بڈھا کیسا روتا کیا روتا معلوم کتنا روتا معلوم ہے تو روتا اس لیے کہ اب اس کی حاجت پوری کون کرے گا دونوں دوسرے کے ساتھ روتے ہیں کیوں یہ جوڑا بنانا دلیل ہے کہ تم ایک دوسرے کے محتاج ہو جو جوڑا ہونے سے پاک ہے وہ اللہ کی ذات ہے وخلقناکم ازواجا اور تم کو بنایا ہم نے جوڑا جوڑا اللہ کی قدرت ہے جوڑا بنایا وجعلنا نومکم سباتا اور بنایا ہم نے تمہاری نیند نومکم تمہاری نیند سباتا سبات کے معنی آتے ہیں سبتوں سے بنا ہے قطع کرنے والی کاٹ ڈالنے والی تھک کے سویا صبح اٹھا وہ تھکان غائب فکر میں سویا صبح وہ فکر غائب جسم پورا کا پورا تھک چکا تھا تھک سے تھکن سے بےتاب تھا نکال ہو کے بستر پہ پڑ گیا نیند آئی تم تمام تھکان کو دور کر دیا یہ نیند کس نے بنایا ہم نے بنایا وجعلنا نومکم ہم نے بنایا تمہاری نیند کو کیوں سباتا تھکان کو کاٹ کر پھینکنے کے لیے اسی لیے بعض لوگ صبح کا ترجمہ کرتے ہیں راحت کے لیے راحت کیسے ہوئی تھکان دور ہو گئی اتنا تھک جاتا ہے کہ کچھ کرنے کے لائق نہیں ہے بستر پہ پڑ جاتا ہے یہ نیند میں کیا رکھا ہے کہ بیٹری چارج ہو گئی بیٹری ہو گیا بالکل بیٹری چارج ہو گئی چارج کیسے ہوئی مرنے سے ہوئی مر کے کھڑا ہوا نا نیند کیا ہے مرنا ہے اللہ نے یہ نیند کو جبرن کر دیا ہے اور یہ نیند بیک وقت آتی ہے اگر کسی کو الگ الگ ٹائم پہ آتی ہوتی تو ایک کھٹ پٹ کرتا ایک قلعہ ٹھوکتا ایک چھتوں کو بناتا اور بڑا ہی کھٹ پٹ کرتا تو نیند کہاں سے آتی جبرن نیند مسلط کر دیا ساری کائنات سو جاتی ہے بیک وقت جبری نیند مسلط کر دیتا ہے یہ اللہ کی شان ہے نیند جو نیند کو تاری کر سکتا ہے وہ موت کو بھی تاری کر سکتا ہے جو نیند سے پھر اٹھا سکتا ہے وہ مرنے کے بعد بھی اٹھا سکتا ہے مگر سمجھ میں نہیں آ رہا کسی کو یہ تو کہا گیا اور لیکن نیند کیسی ہے کسی کو گدے ہیں کسی کو راحت کی گولیاں ہیں کسی کو چار پانچ ہے تکیے مگر نیند نہیں آتی کیوں بدلتا ہے کروٹ خواب میں ان کو ان کو تکتا ہے نیند نہیں آتی ہاں کھٹکھٹاتے ہیں تیرے خواب میرا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تیرے خواب میرا دروازہ شب تنہائی میں جب نیند ذرا آتی ہے خواب میں کھل گیا لیکن وہی غریب آدمی جس کے پاس کچھ نہیں ہے ہاتھ کا تکیہ خاک کا بستر سوتا ہے نبی کا دیوانہ عمر فاروق کے بارے میں لکھا ہے جب وہ خلیفۃ المسلمین تھے 22 لاکھ غلام امیر کے حاکم تھے تو خاک پر سوتے تھے ہاتھ کا تکیہ ہوتا تھا کوئی آ کے پوچھتا تمہارے خلیفہ ہیں کہاں بچہ بتا یہ سو رہے ہیں یہ ہے خلیفۃ المسلمین تو نیند آتی ہے اللہ کی طرف سے گولیوں سے نیند لیتے ہیں بہت سے لوگ مجبور ہو کر کیوں دماغ میں خنہ بھرا ہوا ہے ابھی سری ہوئی ہے یہ دولت وہ جائیداد یہ ہڑپ کرنا وہ چھین لینا وہ قسم کرنا اسی چکر میں ان کو نیند نہیں آتی لیکن ان کو حلال غذا ملتی ہے اور اللہ کے ذکر سے دلوں کو چین ملتا ہے بستر پہ گئے ختم یہاں تک کہ بول کے سوتے ہیں ہمیں ذرا پانچ منٹ سونے دو پانچ منٹ میں اٹھنا ہے الحمدللہ پانچ منٹ میں نیند لے کے اٹھ جاتا ہے آدمی کیوں جب دلوں کو چین ملتا ہے اللہ کی عادت ایسی نہیں آتی اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب تو جن کا دل مطمئن ہوتا ہے ان کے دل پر سکون داری ہوتا ہے غزوہ احد میں صحابہ جنگ میں ہے اللہ نے سکون دیا تو ان کو نیند تاری کر دیا ان کے ہاتھوں سے تلواریں زمین پہ گر گئی نیند میں کہاں ہے جنگ میں ہے ہاتھ میں تلواریں ہیں مگر دل کا چین ایسا ہے جئیں گے تو غازی مریں گے تو شہید تو میدان کازار میں نیند غالب ہے تلواریں ہاتھ سے چھوٹ گئی یہ میرے صحابہ کی شان ہے تو نیند آتی ہے دلوں کے چین سے اور دلوں کو چین ملتا ہے اللہ کی یاد سے اور اللہ کی یاد دلوں میں آتی ہے اللہ کی بات پر یقین کرنے سے تو ہم نے نیند بنائی سکون کے واسطے وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا اور بنایا ہم نے رات کو لباس رات کیا ہے لباس رات کی سیاہی رات کا سناٹا رات کی وحشت یہ گویا لباس کی طرح ہے
جیسے کالا لباس کالا کپڑا پہن لیتے ہیں آپ غموں کے اظہار کے لیے, دوسرے لباس پہنتے ہیں نا غموں کے اظہار کے واسطے, لال کپڑا ہرا کپڑا سفید کپڑا ہر ایک الگ الگ ہے. تو نیند کو جس طرح سے اللہ نے تاریخ کر دیا ہے, ایسے رات کی تاریخی بھی ہمارے اوپر ایک لباس کی طرح چھا جاتی ہے. بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جو دن میں نہیں ہوتے رات میں کرتے ہیں, یہ رات کی تاریخی لباس بن کر سب پہ چھا جاتی ہے, کیونکہ چکا چوک جب روشنی ہوتی ہے تو نیند نہیں آتی. اندھیرے میں سونا فطرت ہے, لائٹ جلا کر سونا فطرت نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے چراغ بجھا کر سو, ہاں چراغ بجھا دیا کرو, دروازے بند کر دیا کرو. اگر تم چراغ جلا کر سو گے تو گھر میں جو چھوٹا فاسق ہے چوہیا تمہاری بتی کو لے جا کر کہیں اور ڈال دے گا, پورا گھر جل جائے گا, تم سوتے رہ جائیں گے. ہوتا ہے ایسا نہیں ہوتا, چراغ بجھا کر سونا. اب چراغ کے بدلے لائٹ ہے تو لائٹ بجھا کر سونا, نیند گہری آتی ہے. یہ ہے لائٹ کو لباس کہنے کا مطلب. دن میں وہ دن میں وہ نیند نہیں آتی جو رات میں آتی ہے. اسی واسطے کچھ لوگ دن میں سوتے ہیں رات میں ڈیوٹی کرتے ہیں, ان کی نیند کبھی بھی پوری نہیں ہوتی, ادھوری رہتی, ادھوری, کیونکہ ذریعہ نیند اللہ نے رات کو بنایا ہے. وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا, اور بنایا ہم نے رات کو لباس یعنی پردہ. اب رات میں اس پردے میں کیا کیا ہوتا ہے, میں کیا کروں یہاں بیٹھ کے, آپ سب مجھ سے چلانے والے سب جانتے ہیں. رات کو اللہ نے پردہ بنایا, کیسا پردہ ہے, اس پردے کو پردے میں رہنے دو, اسے کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. ساری کائنات جانتی ہے کہ رات میں اللہ نے جو پردہ رکھا ہے اس سے کیسا کیسا استفادہ ہوتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے دن کو بنایا معاش کے لیے, وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, اور بنایا ہم نے نہار کو دن کو معاش. معاش کہتے ہیں جس سے ہماری معیشت یعنی زبان پر کچھ ذائقے کی چیز آئے, کمانا کس کو بولتے ہیں, دن میں کام کرنا رات میں آرام کرنا. ایک مقام پہ سوال کیا اللہ نے سورہ قصص 12:20 میں, اگر ہمیشہ ہم رات کر دیتے تو تمہارے پاس دن لانے والا کون تھا کمانے کے لیے, اور اگر ہم ہمیشہ دن کر دیتے تمہارے پاس رات لانے والا کون تھا آرام کے لیے. وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ, اس کی رحمت میں سے یہ ہے دن کا آنا معاش کے لیے, رات کا آنا لباس بن کر سونے کے لیے, اس کی رحمتوں میں سے. مگر تم نے کبھی رات کو بھی رحمت نہیں سمجھا اور تم نے کبھی دن کو بھی رحمت نہیں سمجھا, ذریعہ معاش دن کو بنایا ہے. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, اور بنایا ہم نے دن کو معاش کا ذریعہ. تو وہ چیزیں ہیں جو ہم سب پہچانتے ہیں جانتے ہیں. اب ہم نے اوپر دیکھیے, زمین تو نیچے پاؤں کے تلے آ گئی اور آسمان بھی کیا ہے اوپر کے حصے میں دیکھیے. فرمایا وَجَعَلْنَا, اور بنایا ہم نے, وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ, اور بنایا ہم نے تمہارے اوپر, بنائنا بنایا ہم نے, فوق اوپر, فَوْقَكُمْ تمہارے اوپر, سَبْعًا سات, شِدَادًا شدید سے بنا ہے مضبوط, وہ سات آسمان کی طرف اشارہ. شِدَادًا سے مراد شدیدًا, بڑے ہی مضبوط, جب سے بنے ہیں آج تک کوئی کام نکلا آسمانوں میں, ریپیئرنگ ہوئی کبھی. جو خلق السماوات والارض, جس دن سے اللہ نے بنایا اس آسمان کو, بغیر عمد کھمبا ہے کوئی, کوئی کالم ہے, کوئی بیم ہے, کوئی شکار, کوئی دڑا, کوئی پھٹن ہے, کوئی آئی گریسنگ ہے, کبھی نہیں. شداد ہے یہ, شدید ہے, اتنا مضبوط ہے کہ کبھی شگاف نظر نہیں آئے گی. ہم نے بنایا ہے, وبنینا فوقکم سبعاً شدادا, اور ہم نے ہی تمہارے اوپر سات مضبوط آسمان بنائے. وجعلنا, اور بنایا ہم نے, سراجاً بمعنی چراغاً, چراغ کس کو کہا, سراج کس کو کہا, سورج کو, سورج کو سراج کہا, سراج کہتے ہیں چراغ کو جو روشنی دیتا ہو ساری کائنات کو. نمستہ ہے اس کی روشنی سے کیا کیا فوائد ہے یہ مستقل بحث ہے. سورج نکلتا ہے تو رات کی تاریکی چھپ جاتی ہے, سورج نکلتا ہے تو بہت سے پھل پکنے لگتے ہیں, سورج نکلتا ہے تو بہت سے پھل میں مٹھاس پیدا ہوتی ہے, سورج نکلتے ہیں تو بہت سے جراثیم مر جاتے ہیں. جراثیم چھوڑو, سورج کے فوائد پر مستقل کتاب ہے. ہم نے ہی بنایا, وجعلنا, اور ہم نے بنایا, سراجا, ایک چراغ, روشن چراغ, وہاجا, وہاجا یہ صفت ہے کس کی, سراج کی, بہت روشن ہے, ساری کائنات کو منور کرتا ہے. اگر وہ قریب کر دیا جائے تمہارے سروں پر تو کیا حال ہوگا. دیکھا آپ نے چھتوں کے نیچے بیٹھنا مشکل ہو رہا ہے, کتنا دوری پہ رکھا ہے, لاکھوں میل کی دوری پر ہے. اگر وہ تمہارے سروں پہ آ جائے تو کیا حال ہوگا. ہم نے مناسب مقدار میں اس کو رکھا ہے, بہت قریب کر دیں گے تم مر جائیں گے, بہت دور کر دیں گے تمہاری فصلیں نہیں پکیں گی, تمہارا گیہوں پکا روٹی کے لائق نہیں بنے گا, تمہارے پھلوں میں مٹھاس اور تازگی نہیں آئے گی. اللہ تعالیٰ نے سورج کو بنایا ہے روشن چراغ. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا, اور اتارا ہم نے نچوڑنے والی بدلیوں سے. معصرات کے معنی آتے ہیں نچوڑنا, عصیر کہتے ہیں شربت کو, گنے کا رس ہے, گنے کو نچوڑتے جو نکلتا ہے اس کو عصیر کہتے ہیں. اور معصرات کے معنی نچوڑا ہوا, یہ پانی جو برستا ہے تو بادلوں کو اللہ نچوڑتے ہیں وہ پانی گرتا ہے. بادل بنتا کہاں سے, کھارے پانی جو سمندر میں بخارات نکلتے ہیں گرمی سے, یہ کھارے بخارات ہیں, نمکین, زبان پر چکھنا مشکل ہے. ان کھارے پانیوں کے بخارات جب اوپر جا کر بادل بنتے ہیں, ان بادلوں کو اللہ نچوڑ کے برساتے ہیں تو ماں انتہورا, شیری پانی ہوتا, میٹھا پانی ہوتا, معتحر پانی ہوتا, ہر ایک کو پاک و صاف کر دیتا. فرمایا وانزلنا من المعصرات, اور ہم نے برسایا, ہم نے نازل کیا نچوڑنے والی بدلیوں سے, ماں ایسا پانی, سجاجا, ریلا ہے پانی کا, زمین, نالے, وادیاں جل تھل ہو جاتے ہیں اور زبان سے لوگ نکلتے ہیں واہ کیا خوب بارش ہوئی, کیا بارش ہوئی, کہاں سے ہوئی, کیسے ہوئی, کس رات نے برسایا. ادھر دماغ نہیں جاتا, اگر جاتا تو سر سجدے میں گر جاتا کہ ہمارے لیے کھارے پانی کو اللہ نے اٹھا کر کے بھیجا. پانی کیوں بھیجا, کیا کیا فوائد ہے. فرمایا لنخرج به حبا ونباتا, لنخرج میں جو لام زیر لی ہے یہ لام علت ہے, تاکہ لی, تاکہ نخرج, ہم نکالیں به اس پانی کے ذریعے, حبا دانا, ہر وہ غلہ جو زمین سے نکلتا ہے اجناس, ان کو حبا کہتے ہیں, چاہے چنا ہو, بٹانا ہو, گیہوں ہو, چاول ہو, ہر غلہ حبا ہے, حبا دانا غلہ. ونباتا, نبات کے معنی سبزی, جو زمین سے نکلے سبزی, نباتا جو زمین سے اگتا ہے اس کو نبات کہتے ہیں, اگنے والی شے, حبا ونباتا, پانی نہ برسے تو زمین سے غلہ نہ نکلے نہ سبزی نکلے. اللہ فرماتے ہیں کہ یہ غلہ اور سبزی
اور ساتھ ساتھ جنات باغات, جنت کی جمع جنات ہے, ترجمہ کیا ہے باغات. وہ جنات ان الفافا, اور گھنے گنجان باغات پیدا کیا ہم نے. الفافا اردو میں کہتے ہیں لفافہ. لفافہ کیا ہے؟ ایک مضمون کو کئی کاغذ میں لپیٹ دیتے ہیں, وہ ہے لفافہ. تو الفافہ کے معنی آتے ہیں باغ میں اتنے پتے ہیں کہ گھنی چھاؤں معلوم ہوتی ہے, سورج کی کرنیں چھن کر زمین پر نہیں آتی ہیں, انہیں پتوں پر جم جاتی ہیں. یہ ہے الفافہ. تا بتا پتے ایسے گنجان باغ ہیں کہ ان کی چھاؤں میں انسان کو بڑا سرور ملتا ہے اور بڑی راحت ملتی ہے. جو اللہ اتنے تمہارے سامنے کرشمے رکھتا ہے, تم اس کی قدرت پر شک کرتے ہو؟ کرو شک, تمہارے لیے فیصلے کا دن ہم نے مقرر کر دیا ہے. ان یوم الفصل کان میقاتا, بے شک فیصلے کا دن, یوم الفصل فیصلے کا دن, کان میقاتا ہے موقت. میقات کے معنی آتے ہیں جس کا وقت متعین ہے, جس کا مقام متعین ہے, جس کی جگہ. یہ وقت کے واسطے آتا ہے, یہ زمان اور مکان دونوں میں اس کا اطلاق ہوتا ہے. جب حاجی احرام باندھ کر کسی مقام سے آگے بڑھتا ہے, ایک متعینہ مقام ہے, اس کو میقات کہتے ہیں, جمع اس میں واقع آتی ہے, تو وہ ظرف مکان ہے. اور جب وقت باندھنے کا آتا ہے تو وہ ظرف زمان ہے. یہاں نے فرمایا کہ میقات یعنی وقت مقرر ہے. جسے نماز کے لیے فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, وہاں موقوتا ہے, یہاں میقاتا ہے. موقوت بھی وقت سے ہے اور میقات بھی وقت سے ہے. ایک وقت فیصلے کا ہم نے مقرر کر دیا ہے. وہ فیصلے کا وقت کیا ہے؟ یوم ينفخ فی الصور, جس دن سور میں پھونکا جائے گا. سور کیا ہے؟ سینگ کی طرح. اسرافیل کے منہ میں ایک ناقوس ہے سینگ کی طرح, جتنی کائنات میں روحیں ہیں اتنا اس میں سوراخ ہیں. اسرافیل خدا کے حکم سے منہ میں لگائے بیٹھے ہیں, حکم ہوگا پھونک دو, ایک لمحہ تاکہ نہیں ہوگی, فوراً پھونکیں گے. یہ یوم ينفخ فی الصور, جس دن سور میں پھونکا جائے گا. سور میں پھونکا جائے گا, فتاتون افواجا, تم چلے آؤ گے فوج در فوج, چلے آؤ گے نکل کے قبروں سے. ساری کائنات کے انسان اس آواز پر لبیک کہتے ہوئے چلے آئیں گے. کسی کی مجال نہیں کہ بیٹا میں آج نہیں آؤں گا. آج تو اذان ہوتی ہے انہیں کے حکم سے, لیکن بولتا ہے میاں آج ولیمے کی دعوت کھا کے آتا ہوں, تم چلو میں آتا ہوں. ہاں آج درس بلانا ہے, نہیں مجھے بہت کام ہے. یہ جب وقت آئے گا تو کوئی کام نہیں رہے گا. فتاتون افواجا, کتنے کتنے چلے آؤ گے, فوج در فوج, ٹکڑیاں در ٹکڑیاں, کسی کی مجال نہیں. دائیں دیکھ لے, بائیں دیکھ لے, اوپر دیکھ لے, نیچے دیکھ لے, صرف چلے آئیں گے. جس دن دعوت دینے والا پکارے گا, کسی کی مجال نہیں کہیں رک جائے, چلا آئے گا. فتاتون افواجا, وفتحت السماء فكانت ابوابا, اور کھول دیا جائے گا آسمان, بس ہو جائیں گے دروازے ہی دروازے. آج آسمان بند ہے, دروازے اس میں آج بھی ہیں. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل لے کر گئے تھے معراج کے موقع پر, تو دروازے کو دستک دیا تھا اور دروازہ سوال جواب کے بعد کھلتا چلا گیا. سب آسمان کا دروازہ, تو دروازے تو ہیں, لیکن اس دن یہ آسمان پورا کا پورا کھول دیا جائے گا, اور معلوم ہوگا کہ سب آسمان پورا دروازہ ہی دروازہ بن گیا. فکانت ابوابا, ابواب باب کی جمع ہے, دروازے ہی دروازے لگائیں گے ہر طرف. کیوں؟ بیچ کی چھت اگر گر جائے تو اطراف کنارہ کیا دکھائی دے گا؟ یہ پورا چھت نہیں تھا بلکہ پورا دروازہ کھل گیا. سورہ حق کا 12:29 میں اللہ فرماتے ہیں کہ جتنے آسمان میں فرشتے ہیں سب کنارے کنارے پہ آ جائیں گے, کیونکہ بیچ کا آسمان پورا گر جائے گا. والملک علی ارجائها, فرشتے کناروں پہ آ جائیں گے تو سارا آسمان کھل جائے گا, دروازے ہی دروازے نظر آئیں گے. وسیرت الجبال, اور پہاڑ چلائے جائیں گے. سیرا مجھول ہے, چلائے جائیں گے. سارا ایسی ہو سیرا, چلنا, سیر و تفریح اردو میں استعمال ہے. سیرت کے معنی چاروں چلن, سیرت کے معنی چلائے جائیں گے. الجبال جبل کی جمع ہے, پہاڑ. فکانت سرابا, وہ کس طرح ہو جائیں گے؟ ریت کی طرح ہو جائیں گے. سراب کے معنی آتے ہیں وہ ریتی جو دور سے معلوم ہوگی, پانی ہے جب قریب آؤ تو دکھائی دیتی ہے کہ تو ریتی ہے. ایسی چمکدار ریتی کو سراب کہا جاتا ہے. اس کا تذکرہ اللہ نے کیا سورہ رعد 12:13 میں کیا. جن کا عقیدہ خراب ہے پھر بھی سمجھتے ہیں جنت رکھی ہے, تشبیہ دیا اللہ نے کہ ان کا حال ایسا ہے کہ جیسے کوئی پیاسا آدمی دور سے آ رہا ہے, ریتی چمک رہی ہے, سمجھ رہا ہے کہ پانی ہے جو موجے مار رہا ہے. پیاس کی شدت میں پانی کی تلاش میں چلتا چلا چلتا چلا, جب ریتی کے قریب پہنچ گیا تو دیکھتا ہے یہاں پانی کا خطرہ نہیں ہے, یہاں تو صرف ریتی ہے. اب اس شدت تلاش میں تھکن میں سوائے موت کے کچھ نظر نہیں آتا. جس کا عقیدہ خراب ہے محشر کے بارے میں, جب قیامت میں آئے گا تو وہ ریتی کی جگہ پر جیسے پانی نہیں ملا افسوس کیا, ایسے ہی بدعقیدہ انسان قیامت میں افسوس کرے گا. اس تشبیہ کو اللہ نے خود بیان کیا ہے سورہ رعد 12:13 کے اندر. یا سب زمان و ما حتا اذا جاءوا لم يجدوا شيئا, کہاں پانی سمجھ کے آیا تھا کچھ بھی نہیں, کیا چاہتے تھے ریتی. ایسی ریتی کو سراب کہتے ہیں, پہاڑ ہو جائیں گے ایسا جیسے سراب, یعنی ریتی چمکتی ہے دور سے پورے پہاڑ ختم. اور جب پہاڑ ریتی کی طرح ہو جائیں گے تو زمین کی کپکپاہٹ کون روکے گا؟ ان جہنما کارت مرسادا, بے شک جہنم گھات میں ہے. ہم سمجھتے ہیں جہنم گڑھا کا نام ہے, جہنم گڑھا بھی ہے. جہنم کو ہم نے اب تک تعارف نہیں کروایا کیونکہ وہ آیا نہیں تھا تک. جہنم کے بارے میں اکثر سمجھتے ہیں کہ کوئی گڑھا ہوگا, ایک کھائی ہوگی, ایک ندی ہوگی, ایک بہت بڑا کنواں ہوگا, یہ سب اس کے جز ہیں. کیا جہنم تمہارے محلے کے بارے میں سمجھتے ہیں آپ؟ جہنم کتنی بڑی ہے معلوم ہے؟ سارے انسان جہنم کے جو حقدار ہوں گے جہنم میں پہنچ جائیں گے. اللہ پوچھیں گے کیا تو بھر گئی؟ تو کہیں گے کچھ اور ہے کیا, کچھ اور ہے مجھے مل سکتا. اتنی بڑی جہنم ہے, سات دروازے ہیں, اس کی زبان ہے, اس کو ایک لگام ہے, اس کی دو آنکھیں ہیں, بہترین کرم کرتی ہے, اس کی گردن سب سے اونچی ہوگی, محشر کے میدان میں کھینچ کر لائی جائے گی. سورہ قاف 12:26 کر پاتے کو جی آئے امید جہنم, جہنم کھینچ کر لائی جائے گی موقف حساب میں. اور وہ بلند آواز سے کہے گی اے فلاں ابن فلاں میں تیری جگہ ہوں, آ جا, چن چن کے بلائے گی. جس طرح سے دسترخوان پر لقمہ آپ چنتے ہیں, محشر کے میدان میں جہنم اپنے مستحقین کو چن کے بلائے گی. تو جہنم کو آنکھیں ہیں, جہنم کو لگام ہے, جہنم کو زبان ہے, جہنم کو فصاحت سے ساتھ بولنے کا ملکہ دیا اللہ نے. یہ جہنم کا ذکر ہے, ان جہنما کانت مرسادا, بے شک جہنم گھات میں, گھات میں بیٹھی ہے. گھات کہتے ہیں دشمن کو حملہ کرنے کے لیے کوئی کہیں سڑک کے کنارے چھپ کر بیٹھ جائے,
جب دشمن کا قافلہ جائے گا تو اچانک حملہ کر دے گا, اس کو گھات کہتے ہیں, اس کو عربی میں مرصاد کہتے ہیں. ان جہنم کانت مرصادا, بے شک جہنم ہے گھات کی جگہ, کمینگاہ ہے, ہر مستحق کو چن چن کر لے لے گی. للطاغین, کس کے لیے ہے جہنم؟ للطاغین, طاغین جمع ہے اور لام جب لی معنی لیے, طاغی کی جمع ہے. طغیان اس کا ماننا ہے سرکشی کرنے والوں کے لیے, جو خدا کے حکم پر سجدہ نہیں کرتے, جو خدا کے حکم پر گردن نہیں جھکاتے, ایسے سرکش اور باغیوں کے لیے بھی طاغی کا لفظ ہے. سرکشوں کے لیے ہے, کیا ہے وہ؟ مآبا, ٹھکانا, مآب کے معنی ٹھکانا. کس کے لیے شادی خانہ ہے پوچھ دینا؟ آج ولیمے کے لیے ہے, آج نکاح کے لیے ہے, آج فلاں کام کے لیے ہے. یہ جو جہنم ہے ٹھکانا کس کا ہے؟ للطاغین, سرکشوں کے لیے, جو خدا کے حکم کے خلاف چلتے ہیں, جو قرآن پاک کے خلاف چلتے ہیں, جو رسول اللہ کے خلاف چلتے ہیں, جو اسلام کے خلاف چلتے ہیں, جو اپنی گردن کو اونچی کرتے ہیں, خدا کے قانون سے خود کے قانون کو بڑا سمجھتے ہیں, ان کو طاغین کہا گیا. ان کے واسطے ٹھکانا کون سا ہے؟ جہنم ہے. للطاغین مآبا, اس ٹھکانے میں کم سے کم کتنی دن رہیں گے؟ ایک بار تو چلا گیا, جیسے یہاں پر کوتوالی میں گیا, جیل میں گیا, تو کم سے کم ایک سیکنڈ تو رہتا, کتنے دیر رہتا؟ جس کو پکڑ کے لے جاتے ہیں وہ کم سے کم جیل میں کتنے سال رہتے ہیں؟ جہنم کے لیے اللہ نے یہاں پیغام دے دیا ہے کہ جو ایک بار پکڑ کر جہنم کے حوالے کیا گیا وہ کم سے کم ایک ہفتہ تو رہے گا. کتنا دن رہے گا؟ لابثین فیھا حقابا, لابثین جمع ہے ٹھہرانے والے, ٹھہرنے والے, لابثین وہاں رکے رہیں گے, کب تک رہیں گے؟ فیھا, اس جہنم میں, حقاب, حقب کی جمع, ایک حقب 80 لاکھ برس کا ہوتا ہے, ایک حقب 80 لاکھ برس کا ہوتا ہے. دنیا کے دنوں سے حساب نہیں ہوگا, یہ دن آخرت کا ہے, 50,000 سال کا وہاں ایک دن بنتا ہے. اس لحاظ سے ایک حقب کتنے کروڑ برس ہوگا حساب ڈال لیجیے. کم سے کم جہنم میں رہنے کی یہ مدت ہے, جس کو ایک بار تھوڑے وقفے کے واسطے لے جائے گئے وہ بھی وہاں پر حقب رہے گا. لابثین فیھا حقبا, 70,000 برس کے بعد تو پہنچے گا, اب نکالنے کے 70,000 برس, یہ برس بھی وہاں کے حساب سے ہوگا. اس جہنم کو آسان نہیں ہے, اس لیے اللہ نے سکھلایا ہے نبی کی زبان سے. آج ہم 3 نکات پڑھتے ہیں ودر کی, اس میں کیا کہتے ہیں؟ ونخشا عذابک, ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں, ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. یہی ڈرنا ہے کہ ہم قرآن نہیں سنیں گے, رسول اللہ کی سنتیں پوری نہیں کریں گے؟ کیا یہی ڈرنا ہے کہ ہم دینی کام کو چھوڑ کر دنیا میں لگے رہیں گے؟ آج کروڑوں انسان ہیں جو توحید سے خالی ہیں, ان کا خاتمہ کچھ میں ہوتا ہے, انہیں بتانے والا کوئی نہیں. ہم اپنے اسباب عیش میں لگے ہوئے ہیں, اچھے سے اچھا کھانا ہوگا, بہترین کپڑے ہوں گے, بہترین آسائشیں ہوں گی, ہم اسی میں لگے. آخر ان بندوں کو بتانے والا کون ہے؟ آپ کا ہمارا سب کا متفقہ عقیدہ ہے کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا, اب کوئی نبی نہیں آئے گا. اور اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو جھوٹا ہوگا. نبی نے کہا ہے کہ میرے بعد 30 نبی پیدا ہوں گے, 30 کے 30 جھوٹے ہوں گے, کذاب ہوں گے, دجال ہوں گے, مبتلی ہوں گے. 30 کے 30 جھوٹے ہوں گے, سچا نبی, دروازہ بند ہو گیا, نبوت کامل ہو چکی, اب کوئی نبی نہیں آئے گا. تو آخر اس کتاب کو جو ناقابل تنسیخ ہے ان لوگوں تک پہنچانے والا کون ہے؟ کیا فرشتہ اترے گا آسمان سے؟ آپ کو ہم کو یہ ترغیب دیا ہے کہ جہنم گھات میں ہے, اس سے بچنے کے واسطے کچھ کوشش کرو, یہی وقت بچا ہے. جہنم میں جانے کے بعد کیا کریں گے؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہاں بھی کچھ کمائی کر لیں گے, کھانے پینے کا انتظام وہاں بھی کر لیں گے, زمین پہ رہتے ہوئے چاند پہ گھر بنا رہے ہیں تو جہنم میں جا کے بھی کچھ انتظام کر لیں گے. اللہ فرماتے ہیں وہاں کچھ بھی نہیں ملے گا کھانے پینے کو سوائے 2 چیزوں کے. لا یذوقون فیھا بردا ولا شرابا, نہیں چکھیں گے اس کے اندر کوئی ٹھنڈی چیز, کوئی مشروب چیز. برتن اندر گرمی کے موسم میں لاؤ فرولا لاؤ, لاؤ لسی لاؤ, برتن ٹھنڈی چیز نہیں ملے گی, شرابا مشروب پینے کے لیے پانی نہیں ملے گا. پھر کیا ملے گا؟ الا حمیم وغساقا, الا مگر حمیم گرم پانی, وغساقا پیپ اور تھومن. جب انسان جلتا ہے تو ان کے زخم جو بہتا ہے پانی, اس کو غساق کہتے ہیں. اور بعض لوگوں نے کہا ہے غساق اور غسلین اور زقوم, یہ اللہ تعالیٰ وہاں تیار کریں گے. تو غسلین دھون ہے اور غساق پیپ اور لہو جو بہے گا جہنمیوں کا, یہ ان کو دیا جائے گا. اور دونوں کی تفصیل قرآن نے خود کر دی ہے کہ جب منہ سے قریب کریں گے تو حلق میں اٹک جائے گا, نہ نیچے اترے گا نہ اوپر جائے گا. اللہ نے خود کہا ہے یہ جو غسلین ہے, یہ جو زقوم ہے, جب منہ سے قریب کریں گے, پارا 13 میں انشاءاللہ یہ بات آئے گی, یتجرعوہ ولا یکاد یصیبہ ویاتیہ الموت من کل مکان. یتجرعوہ کہہ کے دیکھو منہ سے, یتجرعوہ اس کے لفظ کی وہی معنی ہے جو حلق بتاتی ہے, ابھی گھونٹ گھونٹ کے پیے گا. پڑھو یہ لفظ میرے ساتھ, یتجرعوہ, آپ کی حلق گھونٹے گی, جو لفظ ہے وہی اس کے معنی ہے. یتجرعوہ اسے گھونٹ کر نکلنا چاہے گا, ولا یکاد یصیبہ لیکن نکل نہیں سکے گا. ویاتیہ الموت من کل مکان, اور موت آئے گی ہر طرف سے, وما ہوا بمیت, لیکن مرے گا نہیں. گلے میں جب پھنس جاتا ہے, ٹھسکا لگ جاتا ہے تو پانی پانی پکارتا ہے انسان, یہ ٹھسکا لگے جیسا پکڑ لے گا, نہ نیچے نہ اوپر. یہ تو ہوا جسم کا اور غصہ کا حال ہوا. اور ہاں حمیم گرم پانی, اس کا ذکر اللہ نے کیا ہے سورہ حج 12:17 میں اور سورہ محمد 12:26 میں, کہ یہ پانی جب قریب کریں گے, وہ ان سبھی سے یوگات بما ان کلمہ لشب الوجوہ بے سے شراب, اس سورہ کافی آیت ہے, جیسے منہ سے قریب کریں گے منہ کی کھال پانی نکل جائے گی, اور اگر کچھ اندر چلا گیا فقط تعا معاہم تو اتریاں کٹ جائیں گی. اور یہی گرم پانی اگر سروں کے اوپر چلا جائے گا, سورہ حج میں کہا جو سب میں فوق روز ہم حمیم, ان کے سروں پر گرم پانی ڈالا جائے گا, تو وہ گرم پانی کیا کرے گا؟ جو ان کے پیٹ میں ہے اور جو ان کے جسم پر کھال ہے, اندر کی کھال باہر کی کھال سب میں گر جائے گی. یہ ترجمہ آیتوں کا کر رہا ہوں. اس قسم کی ساری آیتیں میں نے جہنم کے اوصاف بیان کرتے ہوئے, جنت اور جہنم یہ سیری ہماری آ چکی ہے, سنیے ساری آیتیں میں نے. تو یہ گرم پانی ملے گا اور یہ غصہ ملے گا. فرمایا کہ یہ کیوں ملے گا؟ جزا وفاقا, یہ بھرپور بدلا ہے تمہارے کرتوت کا, جزا بدلا. چنا بوو گے تو گیہوں کاٹو گے,
نمازیں چھوڑو گے تو اللہ سے محبت ملے گی, خدا کا قانون توڑو گے تو اللہ سے محبت ملے گی, قرآن کریم سے بغاوت کرو گے تو تم سے خدا مہربان ہو جائے گا. جیسا کھیت میں بوؤ گے ویسا پیدا کرو گے, دشمنی بوؤ گے تو محبت کہاں سے ملے گی, پڑوسی سے لڑائی کرو گے تو راحت ملے گی. قرآن کریم کا یہ پیغام ہے, جزاء وفاقا, جزاء بدلا, وفاقا بھرپور بدلا. یہ بھرپور بدلا کو ملا, پورا پورا بدلا کو ملا, یہ نماز چھوڑنے کا, یہ کفر کرنے کا, یہ قرآن سے غداری کرنا کا, یہ اپنے خالق سے بے نیازی کا. جیسے ایک غلام اپنے مالک سے بغاوت کر دیتا ہے تو کوڑے کھاتا ہے, کوڑے. ایک نوکر کو ٹھہرا دے کے بھیجو بازار اور وہ غائب ہو جائے تو کیا کریں گے آپ؟ آنے کے بعد پٹائی کریں گے, خوب پٹائی کریں گے. اللہ نے بھی جسم دے کر, اولاد دے کر, مال دے کر, زمین دے کر دنیا کے اندر بھیجا ہے میری بات ماننے کے لیے. یہاں بغاوت شروع ہو گئی اس لیے خوب پٹائی ہوگی. اس لیے فرمایا جزاء وفاقا, بھرپور بدلا ہے. یہ بدلا کس کے لیے؟ کیا جرم تھا؟ اس میں سے اہم چیز کو بیان کیا اللہ نے, انہم کانو, بے شک وہ لوگ تھے, لا یرجون حسابا, حساب کی امید نہیں رکھتے تھے. کہاں ہے نمازوں کا حساب, کہاں ہے مال کا حساب, کہاں ہے زکات کا حساب, کہاں ہے عقیدے کا حساب, کہاں ہے نبی کی سنتوں کا حساب, کسی حساب کی کوئی امید نہیں تھی. کھاؤ مت کرو. جس کو حساب کی فکر ہوتی ہے, جس کو اللہ سے ملاقات کی فکر ہوتی ہے, اس کو جنت دو ملے گی, دو جنتیں, جنتان کہاں. تو ان کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ ان کو حساب کی کوئی توقع نہیں تھی. انہم کانو لا یرجون حسابا, بے شک وہ لوگ حساب کی امید نہیں رکھتے تھے. جس طالب کو حساب کی امید نہیں ہوتی ہے, جب اس کا حساب پکڑا جاتا ہے تو بڑے ہی بھیانک غلطیاں پکڑی جاتی ہیں. اور جس کو حساب کی امید ہوتی ہے وہ اپنا کھاتا درست کر لیتا, زکات دے دیتا, پڑوسی کا حق دے دیتا, بیوی کا حق دے دیتا, ماں باپ کا حق دے دیتا, مہمانوں کا حق دے دیتا, غریبوں کا حق دے دیتا, حساب صاف. لیکن جس کو حساب کی فکر ہی نہیں, اچانک پکڑا گیا, ساری غلطیاں مل جاتی ہیں. تو ان کے حساب میں خرابیاں تھیں. اور دوسری بات کیا تھی؟ وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا, اور جھٹلایا انہوں نے ہماری آیتوں کو خوب, جھٹلانا ہماری آیتوں کو خوب جھٹلاتا. یہ کون سی آیتیں ہیں؟ کون سی آیتیں ہیں؟ قرآن کریم کے علاوہ کوئی اور بھی ہیں؟ قرآن کریم بھی آیتوں کا مجموعہ ہے, 6,666 آیتوں کا مجموعہ قرآن ہے, یہ بھی آیتیں. اور جن آیتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ قیامت قائم ہونے والی ہے, نشانیاں سارے عالم میں, ان کا بھی انکار اسی آیت کا انکار ہے. جن جن دلائل سے معلوم ہو جائے کہ قیامت قائم ہونے والی ہے, ان کا انکار بھی انہی آیتوں کا انکار ہے. تو ہماری آیتوں کا انکار کرتے تھے. آج تو انکار چھوڑو, ہمارے مسلمان بھائی قرآن سننے کو تیار نہیں ہے. کیا کاروبار کر رہے ہیں, کدھر جائیں گے, کدھر ہے ان کی جنت, کون ہے ان کا نبی, کون ہے ان کی کتاب, انہیں پتہ ہی نہیں. مسلمانوں کے لیے یہ سب سے بڑی کتاب ہے, بلکہ سارے انسانوں کے لیے سب سے بڑی کتاب ہے. اس کتاب کے بغیر جو ہدایت تلاش کرے گا وہ گمراہ ہوگا. حدیث پاک میں حضرت علی سے روایت ہے کہ جو اس قرآن کے بغیر ہدایت چاہے گا وہ گمراہ ہوگا, اسے ہدایت ملے گی. ہدایت کی کتاب قرآن, حضرت الناس اللہ نے. تو ہماری آیتوں کی تفسیر کیا کرتے تھے؟ اللہ فرماتے ہیں ہم نے ہر چیز کو لکھ رکھا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ دے دیا آنکھیں اور بھول گیا, کان دے دیا اور بھول گیا, اولاد دے دیا اور بھول گیا, مال دے دیا اور بھول گیا. ہم نے لکھ رکھا ہے, تم کو ہم نے کیا دیا؟ وکل شعین احسینا ہو کتابا, اور ہر ہر چیز کو ہم نے شمار کیا ہے لکھ لکھ کر. ہاں آپ کے منہ میں دانت کتنے ہیں ہم کو معلوم ہے, لکھا ہوا. کتنے اولاد دیا ہے, لکھا ہوا. کتنا مال دیا ہے, لکھا ہوا ہے. کتنا علم دیا ہے, لکھا ہوا. ہم نے ہر چیز کا شمار کر رکھا ہے. یہاں تک کہ جب بارش کے قطرے ہوتے ہیں زمین پر گرتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کتنا تیزی سے گرتا ہے یہ قطرہ. اللہ فرماتے ہیں بارش کے قطروں کا بھی میرے پاس حساب ہے. گرنے والے درختوں سے جو پتے ہیں ان پتوں کا حساب ہے. زمین سے نکلنے والے اکوے جو کوپلے ہیں ہزاروں کسان لگاتا ہے, ہر ہر کوپل کا حساب ہے. اللہ فرماتے ہیں سورہ ہجر 12:14 میں, وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. ہر چیز جس کو ہم نازل کرتے ہیں ہم ان کے خزانے کا اسٹاک رکھتے ہیں, اور ہم جو مقدار اتارتے ہیں متعین ہے, معلوم ہے کون سا قطرہ پانی کا کہاں گرتا ہے, اور کون سا پتا درخت کا کہاں گرتا ہے, اور کون سا انسان دفن کہاں ہوتا ہے. ہمیں ایک ایک جز معلوم ہے. اللہ کا علم ہے, ہر چیز کو محیط ہے, ہر چیز کو گھیرے ہوئے. ہم نے ہر چیز کو لکھ لکھ کر کے شمار کر رکھا ہے. اب قیامت میں کیا کہیں گے فرشتے؟ فذوقوا, اب چکھ لو, چکھو. فلن نزیدکم الا عذابا, عذاب کے سوا ہم تمہیں اور کوئی چیز اضافہ نہیں کر سکتے. بہت مال دیکھے دیکھا, بہت اولاد دیکھے دیکھا, بہت مہلت دیکھے دیکھا, بہت فرصت دیکھے دیکھا, لیکن تم نے کوئی حرکت ایسی نہیں کی کہ ہم عذاب کے سوا کچھ اور اضافہ کریں. اب تم بس عذاب ہی میں اضافہ ہوگا. فذوقوا, چکھو. فلن نزیدکم, ہم اضافہ نہیں کریں گے, الا عذابا, سوائے عذاب, صرف عذاب میں اضافہ ہوگا. عذاب میں اضافہ کیسا ہوگا؟ تمنا کریں گے تاش کہ ایک دن عذاب میں مہلت دے دی جائے. اللہ فرمائیں گے نہیں, ایک دن مہلت نہیں, ایک لمحہ مہلت نہیں. تمنا کریں گے, سورہ مومن 12:24 میں کہا ہے یہ, تمنا کریں گے یخفف عنا یوم من العذاب, ایک دن عذاب میں تخفیف کر دیجئے. فرمائیں گے نہیں, جب تک خال چل جائے گی نہیں, خال کٹتی جائے. یہ تمام کے تمام حوال کس کے ہوئے؟ جو قیامت کے بارے میں, محشر کے بارے میں, اللہ کے وعدوں وعیدوں کے بارے میں شک کرنے والے تھے ان کے لیے. اس کے بالمقابل جو اللہ سے ڈرتے ہیں, کہیں اللہ کا حکم ٹوٹ نہ جائے, کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے, کہیں رسول اللہ کی مخالفت نہ ہو جائے, کہیں زندگی میں میرے کہیں چبھن نہ پیدا ہو, ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں, شک پر نہیں چلتے, یقین پر چلتے ہیں. ایسے متقیوں کے لیے ہم نے کیا انتظام کیا؟ یہاں سے اب ان کے حوال بتاتے ہیں رب کریم. ان للمتقین مفازا, بے شک متقیوں کے لیے کامیابی کا مقام ہے. مفاز, فوز کی جگہ, اور فوز کہتے ہیں کامیابی کو. حی علی الفلاح, یہ کامیابی ہے, اسی فلاح کو فوز کہا. فلاح, فوز و فلاح اردو میں استعمال ہے. ہم نے فلاح کی جگہ رکھا ہے, بہترین مقام رکھا ہے. بے شک کامیابی کس کے لیے ہے؟ خدا سے ڈرنے والوں کے لیے. وہاں پر کامیابی کے مقام پر ہم نے ان کے واسطے کیا کیا رکھا ہے؟ حدائق, باغیچے رکھے. حدائق جمع ہے حدیقت کی, حدائق باغیچے. کتنے چیزوں کے بعد ہوتے ہیں؟ بس مطلق رکھا اللہ نے, تو سیاحت میں وضاحت ہے. جو دل میں آئے گا, آپ انگوروں کا باغ چاہیں گے انگوروں کا باغ, کھجوروں کا باغ چاہیں گے کھجوروں کا باغ, حدائق جمع ہے حدیقت کی, ہر قسم کے باغات. اعناب, اور انگور ہوں گے. اعناب جمع ہے عنب کی, انگوروں کے باغات. وکواعب اترابا,
قواعد توعد کی جمع اور اطراب طرف سے بنا ہے جس کے معنی ہم عمر عورتیں دل بہلانے کے لیے ہم عمر عورتیں ہوں گی قواعد اطراب نوجوان نوخیز شباب والی ہم عمر عورتیں ہوں گی ایسا نہیں ہے کہ عمر میں تفاوت ہوگا بالکل ہم جولی کہتے ہیں ہم عمر کو اور جب ہم عمر ہوتے ہیں جوڑے میں تو بہترین تناسب ہوتا ہے ان کے ہاتھ میں اللہ فرماتے ہیں متقیوں کے لیے باغات ہیں انگور ہیں اور ہم عمر کا جوڑا ہے اس جوڑے کی بحث تو یاسین میں آئے گی ان شاء اللہ فرمایا بہترین قسم کے دل بہلانے کی واسطے ہم نے نو خاص تھا ہم عمر عورتوں کو رکھا ہے وہ کاسن دیہاتا اور چلتے ہوئے جام کاسن کے معنی پیارا اور دیہاتا کے معنی چلتا ہوا جام کی خوبی یہ ہے کہ جام لبدوز بھی ہو ناگانا ہو ہر روز بھی ہو یہ کاسن دیہاتا بہترین پیارا اور جن کے ہاتھوں سے یہ پیارا ملے گا سورہ دہر 12:29 میں اللہ نے فرمایا ہے وہ بچے ہمیشہ بچے رہیں گے اور اتنے چمکدار ہوں گے کہ انہم ولدان مخلدون معلوم ہوتا ہے کہ ہمیشہ بچے ہی رہیں گے کبھی ان کی موچھیں نہیں آئیں گی اور جب چلتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ موتی دھلک رہے ہیں اطراف علیہم ولدان مخلدون کون لے کے آئیں گے پیارے ولدان ورد کی جمع ہے پیارے پیارے بچے ہوں گے یہ کس کے لیے ہے متقیوں کے لیے خدا سے ڈرنے والوں کے لیے خدا کی کتاب پر عمل کرنے والوں کے لیے اللہ فرماتے ہیں وہاں کوئی شور غل نہ ہوگا لا يسمعون فيها نہیں سنیں گے اس جنت میں لغوا کوئی بیہودہ بات ولا كذابا اور نہ کوئی جھوٹ بات جھوٹ کا وہاں کام نہیں جنت جھوٹ کی جگہ نہیں جھوٹ تو بہت بڑا عیب ہے جھوٹ بولتے ہیں تو منہ سے بدبو آتی ہے ہم کو نہیں آتی فرشتوں کو آتی ہے فرشتے بھاگ جاتے ہیں دو میل دور بھاگتے ہیں کتنا دو میل مسلمان جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے دو میل دور بھاگتے ہیں بدبو آتی ہے اقبال نے کہا تھا پاک رکھ اپنی زبان تلمیذ رحمانی ہے ہو نہ جائے دیکھنا تیری صدا میں آبرو زبان کو پاک رکھو کس سے جھوٹ سے تہمت سے چگلی سے غلط بیان سے اس زبان کو اللہ نے دی ہے تاکہ اس پر اللہ کا چرچا ہو اللہ کے گن گائے جائے اللہ کے گیت گائے جائے تو جنت میں کوئی لغو بات نہ ہوگی کوئی جھوٹ بات نہ ہوگی جزا من ربک عطاء حسابا جزا ہے آپ کے رب کی طرف سے جزا کے معنی بدلہ جزا ہے آپ کے رب کی طرف سے عطاء حسابا یہ عطا ہے عطیہ ہے اور حسابا کے معنی انعام کیا ہے اللہ نے کافی حساب کر کے دیا یعنی ایک ایک سبحان ربی اللہ کا بدلہ ایک ایک اللہ اکبر کا بدلہ ایک ایک الحمدللہ کا بدلہ ایک ایک عمل کا بدلہ اگر چھوٹا سا عمل تھا مسجد سے کسی کنکر کو اٹھا کے باہر پھینکا تو میں عمل مثقال ذرۃ خیر یرا ذرہ برابر خیر دیکھے گا یعنی اس کا بدلہ دیکھے گا مصافحہ کیا سلام کیا مسلمان سے خندہ پیشانی سے بات کیا چھوٹا عمل دیکھے گا کسی بات کا بتا دیا دیکھے گا کوئی ذرہ برابر بھی عمل کیا ہے خیر کا یا شر کا تو وہاں دیکھے گا یعنی اس کا بدلہ دیکھے گا تو جزاء وفاقا جزاء من ربک عطاء حسابا یہ بدلہ ہے آپ کے رب کی طرف سے نیکیوں کا اور بے حساب عطا ہے بے حساب انعام ہے وہ رب کون ہے جس کا یہ بدلہ ہے اس کی شان بیان کیا خود اللہ نے کبریائی عظمت جلال کو کیسا بیان کیا رب السماوات والارض وہ رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا وما بینہما اور جو ان کے درمیان میں ہے وہ کون ہے الرحمن وما بینہما الرحمن رب السماوات والارض وما بینہما الرحمن زمین کا رب آسمان کا رب ان کے درمیان کا رب ہمارا کہاں ہے زمین و آسمان کے درمیان ہمارا وہ رب ہے کون ہے رحمان اس کی شان یہ ہے لا یملکون منہ خطابا مالک نہیں ہے اس سے کوئی بات کرنے کے خطاب بات کرنا رحمان سے بات کرنے کی جرات کسی کو نہیں ہوگی کوئی مالک نہیں ہاں کون ہوگا جس کو اللہ اجازت دیں گے جس کا ذکر آیت الکرسی میں آ چکا ہے من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ اجازت ہوگی تو بات کریں گے ورنہ کوئی مالک نہیں ہے جو اللہ سے بات کرنے کا حقدار ہو یوم یقوم الروح والملائکہ جس دن قائم ہوں گے روح اور فرشتے یہاں روح سے مراد روح الامین ہے جبریل امین اور ملائکہ فرشتے تو خاص کا ذکر کیا پھر عام کا ذکر کیا پہلے خاص کا ذکر کیا پھر عام کا ذکر کیا اس کو بولتے ہیں ترتیب بیان کرنا امام صاحب آپ کی دعوت ہے ہاں سب کی دعوت ہے امام صاحب کی پہلے کیوں خصوصیت یہ روح الامین تمام فرشتوں کا سردار ہے ان کی خصوصیت ہے ان کا نام لیا پہلے تو روح الامین بھی اور دیگر فرشتے بھی اللہ کے سامنے کیسا کھڑے ہوں گے صفن صف لگا کر سب در صف کھڑے ہوں گے نمازیوں کی جو صفیں ہوتی ہیں جہاد میں مجاہدین کی صفیں ہوتی ہیں ایسے ہی عرش بری پر اللہ کے پاس کھڑے ہونے والوں کی صفیں ہوتی ہیں سب در صف کھڑے ہوں گے اور ان روایت میں یہ ہے کہ روح سے مراد ایک مخصوص مخلوق ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے ایک فوج تیار کیا ہے وہ یہاں فرشتوں سے ہٹ کر ہے دوسرا کون ہے تو اللہ کے سامنے سب در صف کھڑے ہوں گے روح کی صفیں ہوں گی اور فرشتوں کی صفیں ہوں گی تمام روح والے اور تمام فرشتے خدا کے روبرو سب لگا کر ہوں گے لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن بات نہیں کریں گے لا يتكلمون کلام نہیں کریں گے بات نہیں کریں گے الا من اذن له الرحمن ہاں مگر وہ شخص جس کو رحمان نے اجازت دے دی ہو لب کھول سکتے ہو زبان سے کچھ بول سکتے ہو اجازت دے دی ہو اور ایک شرط کیا ہے وقال صوابا اور کہے وہ درست بات درست بات کا مطلب مناسب بات اگر کوئی کسی مشرک کی سفارش کرے گا کسی کافر کی سفارش کرے گا تو یہ بات نہ مناسب ہوگی اس کو بولنے کی اجازت نہیں ہوگی تو دو شرطیں ہیں رحمان کی اجازت ہو اور بولنے والے کی بات بھی درست اور صحیح ہو یہ سب اوپر کی باتوں کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ذالک یوم الحق یہ وہ دن ہے جو برحق ہے اس میں شک نہ رکھو اس میں یقین کے ساتھ تیاری میں رکھ جاؤ ذالک یوم الحق بس یہ دن حق ہے برحق ہے سچا ہے اس دن میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے یقینی ہے فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا جو چاہتا ہے اپنے رب کے پاس ٹھکانا وہ ٹھکانا بنا لے دوستی کر لے سجدوں سے قیام سے جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے بندہ اللہ سے قریب کب ہوتا وسجد واقترب سجدہ کر اور قریب ہو جا سب سے زیادہ قربت بندے کب ہوتی ہے جو سجدے میں ہوتا ہے تو جو اپنے رب سے ٹھکانا چاہتا ہو وہ اپنے رب کے پاس قریب ہو جا فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا مآبا ٹھکانا جس کو ٹھکانا چاہیے اپنے رب کے پاس وہ اختیار کر لے اور بنا لے انا انذرناکم عذابا قریبا بے شک ہم نے تم کو ڈرایا ایسے عذاب سے جو قریب ہے عذابا
قریباً اللہ نے اس عذاب کو قریب کہا. بیٹھے بیٹھے ابھی یہاں اگر ہماری روح نکل جائے تو ہم کہاں ہوں گے؟ قبر میں ہوں گے. اور جو انسان قبر کو نہیں مانتا منکر برزخ ہوتا ہے, اس کے واسطے یہ عذاب عذاب قریبا تو ہے. اور کیا اللہ نے واضح پیغام دیا عذاب قریبا, تم اس کو دور سمجھتے ہو, یہ دور نہیں. انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا, لوگ دور سمجھتے ہیں ہم قریب دیکھتے ہیں. تو اس عذاب کو اللہ نے قریب کہا. انا انذرناکم, بے شک تم کو ہم نے ڈرایا, عذابا قریبا, ایسے عذاب سے جو بہت قریب ہے. یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ, اس پر غور کر لو. یوم جس دن ینظر, دیکھے گا المرء انسان, ما قدمت یداہ, جو اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے بھیجا. کیا بھیجا؟ سچ بھیجا ہے یا جھوٹ؟ وہ فراری بھیجا ہے یا غداری؟ مجاہد تھا یا مجاور؟ خداوند قدوس کا حکم بردار تھا یا بغاوت کرنے والا؟ جو دونوں ہاتھوں نے کیا ہے صبح شام. جس دن دیکھے گا اپنے اعمال کو, ہر بندہ ایک کتاب لکھتا ہے, اس کا نام ہے کتاب زندگی. اسی کو کھول کر دیکھے گا کیا لکھا, کتنے سجدے ہیں, کتنے رکوع ہیں, کتنے قیام ہیں, کتنی رکعتیں ہیں, کتنے روزے ہیں, کتنی نمازیں ہیں, کتنی تلاوتیں ہیں, کتنی نیکیاں ہیں. وہ انسان دیکھے گا اس کے ہاتھ میں بھیجا. اس موقع پر جو مومن ہوگا وہ تو اس کا ذکر یہاں نہیں ہے, لیکن جو کافر ہوگا اس کے نام اعمال میں یقین نہیں ہوگا تو سارے عمل باطل ہوں گے. تو کیا کہے گا؟ ویقول الکافر, اور کافر کہے گا, یا لیتنی, اے کاش کہ میں کنتو ہو جاتا ترابا, مٹی. کیا ہو جاتا؟ مٹی ہو جاتا. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ بغیر سیم والی بکری سے سیم والی بکری کا حساب کرائیں گے. کبھی دیکھتے ہیں بکریوں میں سے ایک کی سیم بڑی ہوتی ہے, ایک کی سیم نہیں ہوتی ہے, تو سیم والی بے سیم والی کو مار دیا. اس موقع پر اللہ تعالیٰ کہیں گے جس کو سیم نہیں تھی اس کو سیم دیں گے, اور جس کو سیم تھی اس کی سیم غائب کریں گے, کہیں گے اس کو اب مار دیں. بدلہ پورا ہونے کے بعد کہیں گے تم سب مٹی ہو جاؤ, تمہیں نہ جہنم ہے نہ تمہیں جنت. ان کا حساب وہی ختم کر دیا جائے گا. جب کافر دیکھے گا کہ بکری مٹی ہو گئی, بکری مٹی ہو گئی, تو کہے گا کاش کہ میں مٹی ہو جاتا, کم سے کم جہنم سے بچ جاتا. ویقول الکافر, اور کافر انسان کہے گا, یا لیتنی کنت ترابا, اے کاش کہ میں ہو جاتا مٹی. مگر مٹی نہیں ہوگا, مٹی نہیں ہوگا, کوئی کافر مٹی نہیں ہوگا, بلکہ یہ سب جہنم کے ایندھن بنیں گے. اس سے ہمیں خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ کافر ایندھن بنیں گے, کیونکہ ابھی جن کو ہم کافر سمجھ رہے ہیں اگر وہ کلمہ طیبہ پڑھ لیں تو مومن بن جائیں. اور یہ ذمہ داری کسی نبی پر نہیں رکھی گئی ہے, اب نائب نبی پر رکھی گئی ہے. اور ہر امتی کے لیے حضور کا حکم ہے کہ میری طرف سے تم کو ایک بات معلوم ہے تو پہنچا دو, بلکہ وہ آنے والا وعدہ. اور یہ بات آپ کو معلوم ہے کہ جو بندہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے گا وہ جنتی ہو جائے گا. تو ان کافروں کے لیے کفر کی پاداش میں جہنم ہوگی, لیکن ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہاں یہ کافر کلمہ پڑھ کر ایمان لے آئے تو ان کو راہ دکھانے کا اجر ہمیں اتنا ملے گا کہ سو سرخ اونٹ مل جانے سے زیادہ ہوگا. اس لیے ہمیں اپنی کوشش کرنا ہے کہ ہمارے ذریعے سے کوئی بندہ اگر اسلام میں آتا ہے, کلمہ طیبہ پڑھ لیتا ہے, اللہ کا بندہ بن جاتا ہے, تو ہمیں اس کے بدلے میں جو اجر ملے گا وہ ہمارے واسطے بہت کافی ہوگا. اس لیے ہمیں کوشش کرنا ہے, کریں گے سب اٹھاؤ ہاتھ اللہ کے دربار میں. اللہ ہم سے اپنا دینی کام لے لے, دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سے بھی اپنا دینی کام لے لے اور قرآن کے پیغام کو عام کرنے کا ہم سے کام لے لے. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین, یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث, یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجهک العظیم, یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجهک العظیم, یا رب لک الحمد کما ینبغی بجلال وجهک العظیم. اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك, اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك, اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الدعاء. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم آتي نفسي تقواها, انت وليها ومولاها, وانت خير من زكاها. اللهم انا نعوذ بك من الشقاء والنفاق وسوء الاخلاق. اللهم انا نعوذ بك من الاربع, من علم لا ينفع, ومن قلب لا يخشى, ومن نفس لا تشبع, ومن دعاء لا يسمع. اللهم اجعل سجدتي خيرا من علانيتي, واجعل علانيتي صالحه. رب ارحمهم كما ربياني صغيرا, رب ارحمهم كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.